اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتِ بَلْ اَحْيَاءٌ والا قلّہ تشعرو ولا, وَلَا تقول اور نہ تم کہو نیمن اس شخص کے لیے یوکطالو جو قتل کر دیا گیا فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں اموات مردہ جو اللہ کے راستے میں قتل کر دیے گئے ہیں ان کو مردہ نہ کہو بل احیاء بلکہ وہ زندہ ہیں ولا قلّہ تشا لیکن تمہیں شعور نہیں ہے تمہیں معلوم نہیں ہے کہ وہ کیسے زندہ ہے ولا تک قطال صبی اللہ اموات اللہ کے راستے میں مرنے والوں کو مرتانہ کہو اس کا مطلب یہ قطان نہیں ہے کہ وہ مرے نہیں ہیں کوئی آدمی یہ نہ سمجھے کہ جو اللہ کے راستے میں مر گیا وہ مریا نہیں ہے وہ زندہ ہے دنیاوی لحاظ سے وہ فوت ہو گیا ہے اس کی روح جسم سے نکل گئی ہے لیکن چونکہ اسی آیت کے اندر یہ قتل بھی ہے کہ وہ قتل ہو گیا ہے اس کی روح نکل گئی ہے دنیاوی لحاظ سے اس کی روح نکل گئی ہے لیکن اس کا مرتبہ اور مقام اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ اس پر موت کا لفظ جچتا نہیں ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ موت کا لفظ اس پر نہ بولو بلکہ احیاء وہ زندہ ہے کون سی زندگی زندہ ہے وہ برزخی زندہ وہ برزخی زندگی زندہ ہے وہ اللہ کے پاس زندہ ہے دنیاوی لحاظ سے فوت ہو گیا لیکن اللہ کے پاس زندہ ہے اس کی وضاحت سورہ عالم عمران کے اندر آتی ہے رب تعالیٰ فرماتے ہیں ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم کہ جو سور عمران کے اندر ہے کہ جو اللہ کے راستے میں قتل کر دیے گئے ہیں شہید ہو گئے ہیں ان کو مردہ نہ کہو بل احیاء عند ربهم دنیا میں زندہ نہیں ہے دنیا میں وہ فوت ہو گئے بل احیاء عند ربهم اپنے رب کے پاس وہ زندہ ہے اللہ نے انہیں اتنا بڑا مرتبہ مقام دیا ہے گویا اپنے رب کے پاس وہ زندہ ہے یورزا کون انہیں رزق دیا جاتا ہے کیسے رزق دیا جاتا ہے اس کی وضاحت حدیث کے اندر موجود ہے نبی علیہ صلاح وسلام نے فرمایا شہدا کی روحیں سبز پرندوں میں ہوتی ہیں شہدا کی روحیں سبز پرندوں میں ہوتی ہیں اور جنت میں چلتی پھرتی ہیں اللہ تعالیٰ نے انہیں عرش کے اپنے عرش کے نیچے کندیل بنایا ہے وہ جس طرح پرندے نا کندیلوں کے اندر رہتے ہیں تو وہ ان کندیلوں کے اندر رہتی ہیں تشرح من الجنت حیث الشاعت سارا دن وہ جنت میں چلتی پھرتی رہتی ہیں کھاتی پیتی رہتی ہیں سارا دن جنت میں کھاتی پیتی رہتی ہیں پھر شام کو ان کندیلوں میں واپس چلے جاتی ہیں پھر ایک دفعہ ان سے ان کا رب پوچھتا ہے بھی کچھ چاہیے اور تمہیں وہ روحیں کہتی ہیں اللہ جنت میں کھاتی پیتی ہیں ہمیں اور کیا ضرورت ہے اللہ تعالیٰ پوچھے گا نہیں کچھ اور چاہیے وہ روحیں کہیں گے نہیں اللہ تعالیٰ پھر پوچھتا ہے کچھ اور چاہیے وہ کہتی ہے نہیں جب ان روحوں کو پتہ چل جاتا ہے نا کہ کوئی نہ کوئی سوال تو ضرور کرنا پڑے گا تب جا کے وہ یہ سوال کرتی ہیں نرید انترودا اروا ارواہنا فی اے اللہ ہم ارادہ کرتی ہیں کہ ہماری روحیں یہ جو روحیں ہیں نا ہماری ان کو ہمارے جسموں میں واپس لوٹا دے کیوں کیونکہ حتیٰ نقط فی سبھی کے اخرا ہم تیرے راستے میں ایک اور مرتبہ شہید ہونا چاہتے ہیں تو اللہ اگر ہماری کوئی خواہش پوری کرنی ہے تو وہ یہ ہے کہ ہماری یہ روحیں جسموں میں واپس لوٹا دیں تاکہ ہم تیرے راستے میں لڑیں اور پھر جا کر ہمیں شہادت کی موت جو ہے وہ مل جائے تو اس حدیث سے بھی پتہ چلا وہ روحیں اللہ تعالیٰ کے پاس ہے دنیا میں نہیں ہے کوئی انسان یہ نہ سمجھے کہ روحیں دنیا میں رہتی ہیں دنیا میں نہیں ہے وہ یہ دنیا یہ دنیا کی زندگی ان کی ختم ہو گئی ہے اب کے اب کے اپنے رب کے پاس ہیں لیکن مرتبہ مقام اتنا بڑا ہے کہ وہ وہاں پہ کھاتی پیتی ہیں اور جنت میں سیر و تفریح کر رہی ہیں ایک اور لمبی حدیث ہے اس میں ہے کہ نبی علیہ صاحۃ السلام ایک دفعہ سوئے ہوئے تھے آپ نے فرمایا میرے پاس دو لوگ آئے دو لوگوں سے مراد دو فرشتے ہیں انہوں نے نبی علیہ والسلام کو اٹھایا خیر حدیث تو لمبی ہے اس میں جو ہمارے موضوع کے مطابق بات ہے وہ یہ ہے کہ نبی علیہ ساط والسلام نے فرمایا وہ مجھے ایک درخت کے اوپر لے گئے میں اس درخت کے اوپر چڑھا تو وہاں ایک محل تھا بہت ہی خوبصورت میں اس محل کے اندر جو ہے وہ داخل ہو گیا تو فد خلانی دارن انہوں نے مجھے اس گھر کے اندر داخل کروایا ہین احسن و بہت ہی اچھا بہت ہی پیارا گھر تھا لم ارا قط تو احسن امنہا میں نے اس سے اچھا عمدہ گھر کبھی نہیں دیکھا تھا کالا اما حاض دار دار میں نے پوچھا یہ گھر کس کا ہے فدار الشہداء تو مجھے بتایا یہ شہداء کا گھر ہے تو اس حدیث سے بھی پتہ چلا وہ جنت میں ہوتے ہیں شہداء کی روحیں یہاں جسموں سے نکل کر اللہ کے پاس جنت میں چلے جاتی ہیں وہاں اللہ تعالیٰ نے شہداء کا ایک گھر بنایا ہے اس گھر کے اندر وہ روحیں جو ہیں وہ رہتی ہیں یہ دنیاوی زندگی ان کی ختم ہو گئی ہے ایک اور حدیث میں ہے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں میرے باپ شہید ہو گئے میں اپنے باپ کے حوالے سے بڑا پریشان تھا میرے باپ کا کچھ قرضہ بھی تھا جو میں نے اپنے ذمہ لیا ہوا تھا میں نے اتارنا تھا اور میرے بھائی بھی اور تھے ہم بہن بھائی بھی اور زیادہ تھے تو میں بڑا پریشان رہتا تھا خاص طور پہ اپنے باپ کے حوالے سے کہ میرے باپ کا پتہ نہیں کیا انجام ہوا ہے تو اس حوالے سے میں بڑا پریشان رہتا تھا تو ایک دفعہ کیا ہوا میں نبی علیہ ساط وسلام کے پاس آیا نبی علیہ ساط وسلام نے میری پریشانی دیکھ لی اور پوچھا جابر پریشانی تجھے کیا ہے میں نے کہا جی میں اپنے باپ کے حوالے سے پریشان ہوں نبی علیہ ساط و نے فرمایا جابر کیا میں تمہیں تمہارے باپ کی جو رب تعلیٰ کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے وہ ملاقات نہ بتلاؤں میں نے کہا جی بالکل ضرور بتلائیں میرے باپ کی جو میرے رب کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے وہ کیا ہوئی ہے نبی علیہ صاحب السلام نے فرمایا اے جابر آج تک اللہ تعالیٰ نے جس کے ساتھ بھی بات کی ہے نا اوڑ میں کی ہے اللہ کسی پردے میں کسی اوڑ میں ہو کر کسی سے بات کرتے ہیں لیکن اے جابر تو خوش ہو جا جب تیرے باب سے رب تعالیٰ نے ملاقات کی ہے نا تو بغیر کسی اوڑ کے کی ہے بغیر کسی پردے کے رب تعالیٰ نے تیرے باب سے ملاقات کی ہے اور ملاقات جب کی تو اللہ رب العزت نے تیرے باب سے یہ بات کہی ہے کہ تم مانگ چاہتا کیا ہے تیری شہادت مجھے اتنی پسند آئی ہے تو مانگ تو چاہتا کیا ہے میرے باپ نے کہا اے اللہ میں کچھ نہیں چاہتا بس یہی خواہش ہے کہ میری روح واپس دنیا میں بھیج دے میرے جسم میں میں دوبارہ تیرے راستے میں شہید ہونا چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ بات تو نہیں ہو سکتی جو روح ایک دفعہ جسم سے نکل آئی میرا وعدہ ہے کہ میں اسے دوبارہ واپس نہیں لٹاؤں گا یہ میرا اصول ہے قانون ہے پھر میرے باپ نے نبی علیہ صاحب والس نے فرمایا تیرے باپ نے اللہ تعالیٰ سے یہ کہا اے اللہ میرا انجام میرا انجام جو اچھا انجام ہوا ہے یہ میرے پچھلوں کو بتلا دے میری اولاد کو پتہ چل جائے کہ میرا انجام اچھا ہوا ہے میں اللہ اللہ کے پاس بڑا خوش ہوں تب قرآن کی یہ آیت سورہ علی مران کی آیت نازل ہوئی تھی وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ ددین فِي سبی اللَّهِ اموات بَلْ الآند عِنْدَ رَبِّهِمْ کو کہ جو بھی شہید ہے صرف جابر کا باپ ہی نہیں بلکہ جو بھی شہید ہوا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے اور اللہ تعالیٰ کے پاس ہے اللہ تعالیٰ انہیں صبح و شام رزق دیتا ہے تو اس حدیث سے بھی پتہ چلا وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہوتے ہیں اسی طرح انس رضی اللہ تعالیٰ ان کی ایک حدیث ہے کہ نبی علیہ صد وسلام نے فرمایا کل قیامت کے دن جو آدمی جس جس آدمی کو بھی اللہ تعالیٰ جنت عطا کر دے گا نا وہ دوبارہ دنیا میں آنے کی کبھی خواہش نہیں کرے گا حتیٰ کہ اسے پوری دنیا کیوں نہ دے دی جائے جنت کے مقابلے میں کوئی بھی انسان دنیا میں آنے کی خواہش نہیں کرے گا خواہ اسے دنیا پوری دے دی جائے سوائے شہید کے شہید بندہ کہے گا اے اللہ دس دفعہ مجھے دنیا میں بھیج میری روح کو دوبارہ جسم میں بھیج دوبارہ شہید ہو جاؤں پھر بھیج پھر شہید ہو جاؤں پھر بھیج پھر شہید ہو جاؤں, پھر پھر شہید ہو جاؤں دس دفعہ بھیج کیوں کیونکہ شہید کو پتہ ہے کہ شہادت کے وقت جو لذت ملتی ہے جو مرتبہ مقام ملتا ہے وہ کسی اور چیز میں ہے ہی نہیں تو صرف یہ شہید ایک خواہش کرے گا کہ میں دوبارہ دنیا میں جاؤں اور جا کر اللہ کے راستے میں جو ہے وہ شہید ہو جاؤں تو بہرحال یہ جو تمام حدیثیں میں نے آپ کو سنائی ہیں اس ان تمام سے ہمیں شہادت کا مرتبہ اور مقام معلوم ہوتا ہے کہ شہید بندہ جب اللہ کے راستے میں شہید ہو جاتا ہے اس کی روح نکل جاتی ہے تو اسے مرتبہ مقام اتنا بڑا ملتا ہے اتنا بڑا ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے جنت دیتے ہیں اور پیچھے کل ہم نے ایک حدیث پڑھی تھی کہ نبی علی سادام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اگر کسی سے کوئی اس کی پیاری چیز دے لے وہ صبر کرے تو اللہ اسے جنت دیتا ہے تو اس سے بڑا اور کیا ہو سکتا ہے کہ اللہ اس نے اپنی جان ہی دے دی ہے ایک ہے پیاری چیز دینا ایک ہے اپنی جان دینا اپنی جان سے بڑی پیاری چیز کیا ہو سکتی ہے جو بندہ اللہ کے راستے میں اپنی جان دے دے اس سے بڑھ کر اور پیاری کی چیز کیا ہو سکتی ہے تو جس نے اپنی جان اللہ کے راستے میں دے دی ہے تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس کو جنت اور نعمتوں والی جنت سے جو ہے وہ ضرور نوازیں گے تو شہادت کی دعا مانگتے رہنا چاہیے اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ میں شہادت کی دعا مانگتے تھے لوگ کہا کرتے تھے کہ آپ مدینہ میں دعا مانگتے ہیں مدینہ میں کیسے شہادت آ جائے گی یہاں سارے مسلمان ہیں لیکن ان کی دعا وہ قبول ہوئی مدینہ میں ان کو شہادت کی موت ملی وہ کہا کرتے تھے اللہ مرد نا شہادت ننفی صبیلک اکیلا بندہ ہو اللہ مردنی شہادت انفی صبیلکھ یہ دعا ہمیں پڑھتے رہنا چاہیے موت تو سب کو آنی ہے اور کس قدر اچھی بات ہے کہ انسان کو شہادت کی موت آ جائے اللہ کے راستے میں موت آ جائے دنیا میں انسان کی روح قبض ہوگی اور جنت اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ساتھ عطا کر دیں گے نبی علیہ صاحب السلام بھی شہادت کی دعا کیا کرتے تھے اور یہ فرمایا کرتے تھے کہ اے لوگوں اگر مجھے اس بات کا خدشہ نہ نہ ہو کہ میں جہاد پہ جاؤں گا تم سارے ہی آ جاؤ گے ہمارے پاس تو سواریاں کم ہوتی ہیں اور چھوٹے چھوٹے سریے ہم نے لڑنے ہوتے ہیں چھوٹی چھوٹی لڑائیاں لڑنی ہوتی ہیں اگر مجھے اس بات کا خدشہ نہ نہ ہو میرے پیچھے تم سارے آ جاؤ گے تو میں ہر چھوٹی لڑائی میں جاؤں جو اللہ کے راستے میں لڑی جاتی ہے میں ہر چھوٹی لڑائی میں جاؤں سما اکتل سم احیا سم احیا سما اکتل سم احیا سما اکتل تین دفعہ آپ نے یہ جملہ بولا کہ میں اللہ کے راستے میں شہید ہو جاؤں پھر زندہ کر دیا جاؤں پھر, پھر شہید ہو جاؤں پھر زندہ پھر شہید تو میری یہ خواہش ہے کہ میں اللہ کے راستے میں شہید ہو جاؤں تو نبی علیہ صلاحت وسلام نے یہ دعا جو ہے وہ مانگی ہے تو ہمیں بھی یہ دعا کثرت سے مانگنی چاہیے تو بہرحال یہ جو پیچھے اس آیت کا پچھلے آیت کے ساتھ تعلق یہ ہے کہ پیچھے کہا گیا دین کا علم حاصل کو دین کو پھیلاؤ تو اصل میں یہ اصل ذمہ داری تو دین کو پھیلانے کی ہے تو دین کو پھیلانے میں بعد قان انسان کو اپنی جان بھی دینی پڑتی ہے دین کی سلامتی کے لیے دین کی ترویج کے لیے انسان کو اپنی جان قربان کرنی پڑتی ہے تو فرمایا اگر جان بھی دینی پڑ جائے جان دے دو لیکن دین پہ آنچ نہ آنے دو اپنی جان کی پرواہ نہیں کرنی جان اللہ کے راستے میں جو ہے وہ قربان کر دو تو بہرحال انسان اگر جان اللہ کے راستے میں اللہ کے دین کی خاطر دے گا تو یہ بہت بڑا مرتبہ اور مقام ہے تو بہرحال اس آیت کریمہ میں ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ ہم جان اللہ کے راستے میں دیں اور اس کے لیے دعا کریں چونکہ موت سب کو آنی ہے بہت اچھی بات ہوگی اگر اللہ کے راستے میں آ جائے شہادت کی موت آ جائے کیونکہ نبی علی صادام کی حدیث ہے شہید کا خون کا قطرہ زمین میں بعد میں گرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے جنت پہلے دے دیتے ہیں اس لئے انسان کو اللہ المردکنی فی سبیلک یہ دعا جو ہے وہ کثرت سے پڑھنی چاہیے تو اللہ تکول علم یقت الفی صبی اللّہ اموات جو بھی اللہ کے راستے میں فوت ہو جائیں انہیں مردہ نہ کہو بل احیاء انہیں زندہ کہو زندگی کس لحاظ سے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں ان کا متبہ مقام بہت زیادہ ہے لفظ موت ان پر جچتا نہیں ہے لفظ جو موت ہوتا ہے نا یہ کم ہمتی کی علامت ہے اس لیے فرمائیے یہ کم ہمت لفظ نہ شہید کے لیے نہ بولو یہ اس پر جچتا نہیں ہے اس کو جو اللہ نے مرتبہ مقام دیا نا وہ دنیا کی زندگی سے کئی گنا بہتر ہے تو اس لیے وہ زندہ ہے کیسے زندہ ہے ولا کلّہ نے خود بتلا دیا ہم یہ سوچ بھی نہیں سکتے وہ کیسے زندہ ہے جب ہم سوچ نہیں سکتے تو پھر انسان سوال ہی کیوں کرے کہ کیسے زندہ ہے تو میں تم اس کا شعور نہیں رکھتے وہ کیسے زندہ ہے بہرحال وہ اللہ تعالیٰ کے پاس زندہ ہیں وہ آخر داوانا الحمد للہ